جنبي مشکل سر پر آئے تیری رحمت آڑے آئے آڑے آئے جب میں نے تمہیں پکارا جب میں نے تمہیں پکارا جب میں نے سہارا چلتا آسی کا گزارا تیری خیر سے یا مصطفیٰ آتا ہو سنت کی پیروی کا یا مصطفیٰ عطا ہو اے یا مصطفیٰ گناہ کی عادتیں نکل جائیں اے یا مصطفیٰ کل جائیں جذبہ مجھے عطا ہو سنت کی پیروی کا جذبہ مجھے عطا ہو ایک بار پھر ایک بار پھر دکھا دو رمضان میں مدینہ بے شک بنا دعا کا مہمان دو گھڑی کا سلام شمعِ بزمِ دا آیت پہلا ہو سلا وہ شہنشاہِ بتا حبیبِ خدا سیر کی جن کی حد صدرت بزمِ ہدایت پیلا اور جن کے ٹکڑوں پہ پلتا ہے سارا جہاں ان کی اعلیٰ سخاوت پیلا کھو سلام مصطفیٰ جان رحمت کھو سلام شمع بزم ہدایت پیلا کھو سلام شمع بزم ایک میں
شاہ کی ساری امت پیدا خوصلہ مصطفیٰ جانِ رحمت خوصلہ شمعِ بزمِ ہدایت پیدا خوصلہ شمعِ بزمِ یہ سلام عاجزانہ ہو قبول ولا عبد ما عبدت ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمنا برب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن رحمة الله قريب من المحسنين ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الله اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراج والعلم دافع البلاء
والوباء والكهف والمرض والعلم. اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم. سيد العرب والعجم اسمه مقدس معدر مطهر منور في البيت والحرم. شمس الدحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف البراء مصباح الزلم. جميل الشيم شفيع الهمم صاحب الجود والكرم. فالله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره. وفوق سدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده. سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالفين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين. سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين. صاحب كعب قوسين محبوب رب المشرقين ومحبوب رب المغربين. جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد عبد الله نور من نور الله نور من نور الله نور من نور الله. يا أيها المشتاقون بنور جماله بالغ اللولى بكماله كشف الدجى بجماله حسن جميع خصاله. صلوا عليه آقا جی سے چاہا دل پہ بلا لیا جسے چاہا اپنا بنا لیا. یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے یہ بڑے صلوا علی وآلہ وصحابہ وسلموا تسلیما کثیرا کثیرا برحمتک یا ارحم الراحمین. سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین. الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر الله اکبر ولله الحمد. حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله لا إله إلا
محمد رسول الله. إلا الله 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 محمد رسول الله. الله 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 صادق شاہ ولی بخش میرے پیر جمال شاہ بزرگوار حضرت محمد غوث برہان شاہ ولی پیر سلطان شاہ مد نے پکار یا رب اپنے فضل تھی بخشی ثواب حضرت مخدوم شاہ جی اپنے عاشق زار حضرت پیر محمد شاہ نو پیر عمر شاہ نو پیر قبلہ میر شاہ مد نے پکار حضرت خواجہ حسین شاہ رہنما پیر رجب علی واقف اسرار بندہ سید سجاد ادر شاہ دے کر اپنا فضل و کمال جب جس نے پہنچایا خیر سارے پیار صلى على جميع المسلمين سيدنا ومولانا ومرشدنا وراحت قلوبنا طيب ظاهرنا وباطننا محمد وآله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وولي أمتي وأهل جاهته وأجمعين إلى يوم الدين. يا الله يا الله يا الله سلاما دائمة بدوام ملك الله. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. پروردگاری آدم بادشاہ بے نیاسا بنت نواسا تیرے پاکیزہ کلام کی تلاوت کی گئی بارِ الٰہی کو سنا گیا یا اللہ کریم ہمارے پڑھنے اور سننے کو قبول رب
العالمین حاکم الحاکمین حضرت بھی ذکر خیر کیا گیا طریقات خلق کی بات پڑھ گئے پروردگار عالم تقریباً 200 قرآن مجید تلاوت کیے کئی مرتبہ سورہ یاسین تلاوت کی آج نامہ پڑھا گیا کلمہ شریف کا ذکر کیا گیا اس کے علاوہ جو کچھ بھی پڑھا گیا پڑھایا گیا جتنا بھی امام سرام کیا گیا مہمان اے رب العالمین سب کا سب کی رفاقہ خود سے میں پیش کرتی ہوں قبول پروردگار عالم سالم ختم القرآن کا ثواب اہتمام انفرام کا ثواب ذکر اذکار کا ثواب کلمات طیبات کا ثواب آمین تلال نبی بے مثال تاجدار مدینہ سنگ قلب سینہ محمد عربی صلی اللہ تعالی وسلم کی پاک بارگاہ حسین جل نشین ناظرین آج زمین کے سارن قضا بن اقتراب محبت دوست کو قبول رب العالمین پیارے آقا کی توسل سے آپ کی والدین کریمین شریفین طیبین طاہرین اصحاب مطہرات امہات المؤمنین صحابیات تبع تابعیات صحابہ کبار صحاب خلفاء راشدین ائمہ مجتہدین شہیدان کرب و برات روح پر اللہ کو پیش کرتے ہیں قبول الغرض جل انبیاء کرام جملہ سوجا کرام جملہ اولیاء کرام کی روح مبارک کو پیش کرتے ہیں قبول رب العالمین حضور غوث شبانی محبوب سبحانی ابو محی الدین شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ کی پاک بر اور اپنے پیش کرتے ہیں قبول پروردگار عالم سالین ختم پاک کا ثواب جتنے بھی ذکر خیر کیا گیا 200 قرآن مجید پڑھ گئے کئی مرتبہ سورہ یاسین پڑھ گئی آج نامہ پڑھ گیا کلمہ شریف پڑھ گیا ذکر اذکار کیا گیا جتنا بھی اہتمام انفرام کیا گیا پروردگار عالم پیارے آقا کے توسل سے حضور سیدی آقا قبلہ سید محمد غوث شاہ صاحب قادری رضی اللہ تعالی عنہ کی پاک بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول پروردگار عالم جملہ کرم کا ثواب اہتمام انفرام کا ثواب حضور سیدی آقا سید برہان شاہ صاحب قادری رضی اللہ تعالی عنہ کے لیے پاک پیش کرتے ہیں قبول پروردگار عالم جملہ کرم کا ثواب اہتمام انفرام کا ثواب ذکر اذکار کا ثواب پیارے آقا کے توسل سے حضور سیدی آقا پیر سید سلطان شاہ صاحب قادری رضی اللہ تعالی عنہ کے لیے پاک پیش کرتے ہیں قبول پروردگار عالم سالم ختم القرآن کا ثواب جملہ کرم کا ثواب ذکر اذکار کا ثواب آمین قرآن کے توسل سے حضور سیدی آقا پیر سید امیر شاہ صاحب قادری رضی اللہ تعالی عنہ کی پاک بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول پروردگار عالم سالم ختم پاک کا ثواب جملہ کرم کا ثواب اہتمام انفرام کا ثواب حضور سیدی آقا پیر سید مخدوم شاہ صاحب آل معروف شاہ جی بادشاہ سرکار رضی اللہ تعالی عنہ خود سے سید العالمین کی پاک بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول پروردگار عالم شمس الآفاق قطب الآفتاب سید السادات غوث الاغیاث شیخ المشایخ فخر المشایخ نیر افق ولایت حضور ابنِ عالم حبیب سیدی وسندی ومرشدی ومولائی ومرجائی خصوصاً بالخصوص 200 قرآن مجید پڑھے گئے کئی مرتبہ سورہ یاسین کی تلاوت کی گئی پروردگار عالم جتنا بھی ذکر خیر کیا گیا کلمہ قرآن پڑھی گئی یہ اہتمام انفرام ہوا خصوصاً بالخصوص پیارے آقا کے توسل سے آپ کے تصدق سے آپ کے وسیلہ پاک سے حضور ابنِ عالم حبیب سیدی وسندی پیر مرشد پیر سید سجاد حیدر شاہ صاحب قلندر قادری مخدومی رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود سے سچ بولا دین کی